سکے وہ ہے رکھنا چاہا بارگاہ امام پیش کریں اور اختصار سے چار چار جس روز سے سینے پہ علی لکھا ہے جس روز سے سینے پہ علی لکھا ہے میرے کچھ خاص عزیزوں نے مجھے چھوڑ دیا ہے میرے کچھ خاص عزیزوں نے مجھے چھوڑ دیا ہے میں نے بھی ہر ایک لفظ کا تیر بنا کر میں نے بھی ہر ایک لفظ کا تیر بنا کر دشمن حیدر کا جگر توڑ دیا ہے دشمن حیدر کا جگر توڑ دیا ہے اور صرف چار مصرے حضرت علی کے حوالے سے سماعت کروں گا اس کے بعد میں تمام ظلم کے ناگ سمجھتے ہیں میرا کوئی جب پڑھی نہ دے علی میں نے رکا کوئی نہیں کوئی نہیں کوئی نہیں جب پڑھی نہ دے علی میں نے رکا کوئی نہیں کوئی نہیں کوئی نہیں کربلا ظلم کے ٹکڑوں سے بڑی ہے جو سایہ کرے ایسی ردا کوئی نہیں کوئی نہیں کوئی نہیں اور دیکھیے جب ہم قبر میں جاتے ہیں اس وقت فرشتے جب ماتم کے داغ سینے پہ ہمارے دیکھتے ہیں تو کیا کہتے ہیں سماعت میں داغ ماتم کے جو دیکھا تو ملک بول اٹھے داغ ماتم کے جو دیکھا تو ملک بول اٹھے اس کے سینے پہ لکھا ہے کہ خطا کوئی نہیں کوئی نہیں کوئی نہیں ظلم کے